Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastarshiduhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين درود شريف بريد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد محترم ومكرم علماء کرام عزیز طلباء اور میرے مسلمان بھائیوں بہنوں عزیز طالبات السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سب سے پہلے تو میں اپنے بارے میں بتاؤں کہ میں کون ہوں میرے ان بھائیوں نے پڑھا ہوگا حدیث مبارک میں حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ کے متعلق فرماتے تھے من عرفنی فقد عرفنی ومن لم يعرفنی فانا جندب جو مجھے جانتے ہوں تو جانتے ہیں جو نہیں جانتے تو ان کو بھی اتنا ہی یاد رکھنا چاہیے کہ میں جندب ہوں میں جامعۃ العلوم الاسلامیہ علامہ محمد یوسف بنوری ٹاؤن کراچی کا ایک ادنا سا طالب علم اور وہاں کا ایک فرد ہوں اپنے استاد محترم حضرت مولانا امداد اللہ صاحب دامت برکاتہم و فیوزہم جو آپ کو انشاءاللہ بخاری شریف کی آخری حدیث پڑھائیں گے استاد حدیث ہے جامعہ کے ناظم تعلیمات ہے وفاق المدارس میں ان کی خدمات سے آپ واقف ہوں گے ان کی خدمت میں ان کے ساتھ حاضری نصیب ہوئی یہ میری سعادت تھی کہ اس نسبت سے آپ حضرات کے ساتھ یہ ملاقات ہوئی اور حضرت مولانا اور ہمارے برخورداران کی محبت ہے کہ انہوں نے یہ موقع عنایت فرمایا بہرحال چونکہ حضرت مولانا نے بہت کچھ کہا تو اس لیے میرے لیے وضاحت ضروری تھی اور اپنی حیثیت بھی بتانی تھی آپ حضرات کو اللہ تبارک و تعالی منبر و محراب کے ساتھ اور کتاب و قلم کے ساتھ اور علماء و اولیاء کے دامن کے ساتھ یہ تعلق ہمارا قائم دائم رکھے اور اسی پر اپنے وقت پر ہمارا خاتمہ
فرمائے جو انشاءاللہ بالخیر اور بالایمان ہی ہوگا جب ہم ان چیزوں کے ساتھ جڑے رہیں گے. اللہ تعالی استقامت نصیب فرمائے, اتباع سنت نصیب فرمائے. ختم بخاری شریف کا موقع ہے اور یہ بخاری شریف کی احادیث مبارکہ اور دیگر کتب کی احادیث مبارکہ جب پڑھی جاتی ہے تو بار بار آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام نامی اس میں گرامی آتا ہے اور درود شریف پڑھی جاتی ہے. اس لیے یہ درود شریف کی محفل ہے, تو ہم خوب اس میں درود شریف کی کثرت کریں. ابھی حضرت مولانا جو نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش فرما رہے تھے تو نعت شریف یہ بھی درود شریف ہی ہے, اس لیے ہم ذوق اور شوق کے ساتھ درود شریف کا اہتمام کریں. یہ نقد سودا ہے اللہ تبارک و تعالی کے ساتھ. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, من صلى علی مرة واحدا واحدة صلی اللہ علیہ بہا عشرہ, جو ایک مرتبہ مجھ پہ درود شریف پڑھتا ہے اللہ تبارک و تعالی کی 10 رحمتیں اس پر نازل ہوتی ہیں. تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہے, جب بھی نام ہمارے سامنے آ جائے, جب بھی ذکر ہمارے سامنے آ جائے تو اس نام کی ہم لاج رکھیں. اور اسی نام کو لے کر جب ہم کل محشر میں جائیں گے آقا کے پاس تو انشاءاللہ ہماری انگلی پکڑ کر حوض کا پیالہ پلا کر عرش کے سائے تک ہمیں پہنچائیں گے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم. علامہ بوسیری رحمت اللہ تعالی علیہ نے جو نعتیہ کلام مشہور زمانہ قصیدہ بردہ لکھا ہے تو اس میں وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں التجا کر رہے ہیں اور نام کا واسطہ دے کر التجا کر رہے ہیں کہ تیرے نام کا واسطہ دے کر تجھ سے یہ استدعا ہے کہ کل قیامت کے دن میری شفاعت فرمانا. فرمایا, فَإِنَّ لِي ذِمَّةً مِّنْهُ بِتَسْمِيَتِي فَإِنَّ لِي ذِمَّةً مِّنْهُ بِتَسْمِيَتِي مُحَمَّدًا وَهُوَ أَوْفَى الْخَلْقِ بِالذِّمَمِ. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. امام بوسیری رحمت اللہ تعالی علیہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں استدعا کر رہے ہیں کہ یا رسول اللہ, میرے ماں باپ نے میرا نام محمد آپ کے نام پہ رکھا تھا, لہذا میری عرض ہے, گزارش ہے کہ آپ اس نام کا میں لحاظ رکھ رہا ہوں, آپ بھی ضرور اس نام کا لحاظ رکھیں گے اور کل قیامت کے دن آپ میری شفاعت فرمائیں گے. جب ہم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام مبارک سے اپنی زبان تر رکھیں گے اور اپنے دل دماغ میں اس کو جگہ دیں گے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کل قیامت کے دن ہمیں یاد فرمائیں گے, یاد رکھیں گے. اس لیے درود شریف کا ہمیں خوب اہتمام کرنا چاہیے, روزانہ کا معمول بنانا چاہیے. ہمارے ان بھائیوں نے اور ہماری بچیوں نے اپنا علمی سفر اختتام تک پہنچایا. حقیقت میں اس کو اختتام کا نام دینا عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ تعالی علیہ کے مشہور زمانہ قول کی روشنی میں اختتام کہنا شاید درست نہیں ہوگا, ایک مرحلے سے دوسرے مرحلے میں منتقلی اسے کہا جا سکتا ہے. حضرت عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں, لا يزال الرجل عالما ما كان متعلما فاذا ظن انه قد علم فقد جهل
فرمایا جب تک انسان متعلم رہتا ہے، جب تک وہ علم کی تلاش و طلب میں رہتا ہے، اس وقت تک وہ عالم کہلائے گا۔ جس دن وہ یہ سمجھا کہ میں تو عالم بن گیا، فَإِذَا ظَنَّ أَنَّهُ قَدْ عَلِمْ فَقَدْ جَهِلْ، فرمایا جہالت کے دلدل میں اس نے آج پہلا قدم رکھا، جس دن وہ اس غرور اور اس دھوکے میں آیا کہ میں تو عالم بن گیا۔ اس لیے میرے بھائیو، علم کی صفت اللہ تبارک و تعالی کی ہے، الکمال للہ، الکمال للہ۔ اس کائنات پہ رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بڑے عالم کوئی نہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالی نے آپ سے کیا فرمایا، وَقُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا، مزید علم مانگیے، مزید علم مانگیے۔ تو مزید کی ضرورت ہوتی ہے انسان کو۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ دعا سکھائی گئی، تو پھر میں اور آپ، ہم تو اس کے اور زیادہ محتاج ہیں، اور زیادہ محتاج ہیں۔ بہرحال یہ نئے فضلاء اور نئی فاضلات، یہ ان کے والدین کے لیے، ان کے لیے مبارکباد کا دن ہے۔ قل بفضل اللہ وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون، هو خير مما يجمعون۔ آج اس کائنات کی خیر آپ حضرات نے جمع کی ہے، اور اس نعمت کو لے کر آپ جا رہے ہیں۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کا ایک اثر جو صحیح بخاری میں ہے، فرماتے ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دنیا سے پردہ فرما گئے، تو میرے ایک دوست تھے، انصاری صحابی تھے، میں نے ان سے کہا کہ دیکھو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو پردہ فرما گئے، چلیں اب یہ بڑے صحابہ موجود ہیں، بزرگ، ان کے پاس جاتے ہیں، کچھ سیکھ لیں گے، کیونکہ کل کو ہمیں ضرورت ہوگی، یہ لوگ تو اٹھتے چلے جائیں گے، ایک ایک آدمی اٹھتا چلا جائے گا، ظاہر سی بات ہے، یہ دنیا کا دستور ہے، اسی طرح علم اٹھتا ہے۔ حدیث مبارک میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے، اِنَّ اللَّهَ لَا يَقْبِضُ الْعِلْمَ اِنْتِزَاعًا يَنْتَزِعُهُ مِنْ قُلُوبِ الْعِبَادِ وَلَكِنْ يَقْبِضُهُ بِقَبْضِ الْعُلَمَاءِ اتَّخَذَ النَّاسُ رُؤُوسًا جُهَالًا فَسُئِلُوا فَأَفْتَوْا بِغَيْرِ عِلْمٍ فَضَلُّوا وَأَضَلُّوا۔ فرمایا کہ علم اس طرح نہیں اٹھے گا کہ ایک آدمی عالم بن کے اور یاد کر کے سوئے گا، اور جب صبح اٹھے گا تو وہ جاہل ہوگا۔ کسی کے سینے سے اور کسی کے دماغ سے اللہ تبارک و تعالی علم کو نہیں چھینیں گے۔ علم اٹھایا تو جائے گا قیامت کی علامت و نشانیوں میں سے، لیکن اس کی صورت یہ ہوگی کہ علماء اٹھتے چلے جائیں گے۔ لہذا جب علماء اٹھتے چلے جائیں گے، فرمایا نتیجہ یہ ہوگا کہ پیچھے سیکھنے والے نہیں ہوں گے۔ اتخذ الناس رؤوسا جہالا، لوگ جاہلوں کو اپنے سردار بنائیں گے، مفتی سمجھیں گے، عالم سمجھیں گے۔ فسئلوا، پھر ان سے مسائل پوچھیں گے۔ فافتوا بغیر علم، علم تو ہوگا نہیں، فتوے بازی شروع کریں گے۔ فضلوا واضلوا، خود تو تھے ہی گمراہ، دوسروں کو بھی گمراہی میں لگ جائیں گے۔ میرے بھائیو، یہ جو ہمارے بھائی اور ہماری بچیاں جنہوں نے پڑھا ہے، اور یہ ہمارے اساتذہ کرام جو ان کو پڑھا رہے ہیں، یہ ان کا اس امت پر احسان ہے، اس امت پر ان کا احسان ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے علوم کو پھیلا رہے ہیں۔ استاد کی قدر، استاد کی قدر تو کوئی وہ عربی شاعر احمد شوقی سے پوچھنا چاہیے، وہ فرماتے ہیں، قم للمعلم وفه التبجيلا كاد المعلم ان يكون رسولا۔ ایک استاد کی شان تو یہ ہے کہ اس کے آنر میں اور اس کی عزت میں انسان کڑا ہو، اور ہر دم اس کی خدمت میں اور اس کی بزرگی کے اعتراف میں لگا رہے۔ فرمایا کہ تعلیم و تعلم کا اور استادی کا رتبہ، یہ تو کاد المعلم ان يكون رسولا، یہ تو نبوت کے قریب تر رتبہ ہے، نبوت کے قریب تر کا رتبہ ہے۔ اس لیے استاد کو تو اللہ تبارک و تعالی نے بہت بڑا درجہ دیا ہے۔ یہ جو ہم آپ کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں، بول رہے ہیں، کوئی سن رہا ہے، کوئی بول رہے ہیں، ان بچوں نے پڑھا، ان کو پڑھایا ان ہمارے اساتذہ کرام نے، تو یہ سارا سلسلہ ایسے تو نہیں بنا۔
اس کے پیچھے کسی کی محنت ہے. حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین نے یہ علم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے لیا اور پھر یہ علم ہم تک منتقل ہوا, ہم تک منتقل ہوا سب تک. آج اگر مجھے نماز پڑھنے کا طریقہ بھی آتا ہے, اگر مجھے صرف سورہ فاتحہ بھی یاد ہے, تو اس کے پیچھے کسی کی محنت. مولانا رومی رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں, ہیچ چیزیں خود بخود چیزیں نہ شد, ہیچ آہن خود بخود تیغی نہ شد. مولوی ہرگز نہ شد مولای روم, تا غلامی شمس تبریزی نشد. فرمایا کبھی کوئی چیز آپ نے دیکھی مسجد کیا خود بخود کھڑی ہو گئی؟ نہیں, اس میں معمار کی محنت ہے, اس میں پیسے لگانے والے کا پیسہ ہے, اس میں نگرانی کرنے والے کی نگرانی ہے, اس میں نقشے بنانے والے کی سوچ ہے, تب جا کے مسجد کی عمارت بن گئی. کوئی چیز خود بخود نہیں بنتی. مثال دیتے ہیں, فرماتے ہیں, ہیچ آہن خود بخود تیغی نشود. کبھی آپ نے دیکھا ہے کہ ایک لوہے کا ٹکڑا اٹھا اور اس سے خود بخود تلوار وہ بن گئی؟ اس طرح نہیں ہوتا. لوہار کی محنت اس کے پیچھے ہے, تب جا کے وہ تلوار بنتی ہے. تو یہ آج اگر علماء اور عالمات بن رہے ہیں تو یہ اساتذہ کرام کی محنت ہے, پھر ہمارے اساتذہ کی, ان کے اساتذہ کی, ان کے اساتذہ کی, اور یہ سلسلہ, یہ سند, یہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک پہنچتا ہے. حضرات صحابہ کرام اور اہل بیت رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے توسط سے, اور پھر آگے حضرت جبریل علیہ السلام, علمہ شدید القوا ذو مرۃ فاستوى, اور پھر وہ لے کر آئے ہیں اللہ تبارک و تعالی سے. تو یہ سند مسلسل ہے. فرماتے ہیں کہ مولوی ہرگز نشد مولائے روم تا غلام شمس تبریز نشد. مولانا روم کبھی بھی مولانا روم نہ بنتے اگر وہ اپنے استاد شمس و تبریز کے جوتے سیدھے نہ کرتے, اگر ان کی غلامی میں نہ آتے. تو میرے بھائیو, اس علم کے حصول کے لیے یہ ذریعہ اور یہ سلسلہ ہے. میں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ ان کا اثر سنا رہا تھا. فرماتے ہیں, جب میں نے اس انصاری صحابی کے سامنے ذکر کیا تو وہ کہنے لگے کہ اچھا, یعنی اب آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ کل کو ایک وقت آئے گا اور مجھ سے اور آپ سے لوگ پوچھیں گے اور پڑھیں گے. تو میں نے کہا کہ بھائی پڑھنا ہی تو ہے, پڑھنا, بس کل کیا وقت آتا ہے وہ تو کل بتائے گا, لیکن آج تو ہم نے پڑھنا ہے نا. تو وہ اپنے کام کاج میں لگے رہے, اور میں جاتا تھا ایک ایک در پہ, ایک ایک درس میں, ایک ایک استاد کے پاس, ایک ایک صحابی کے پاس, سیکھتا تھا, سیکھتا تھا, سیکھتا تھا, اور میں نے سیکھا. اور پھر سب سے بڑا مدرسہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کا تھا. طائف کی مسجد آج بھی اس کی گواہی دے رہی ہے, طائف میں ان کی موجود قبر آج بھی اس کی گواہی دے رہی ہے. سب سے بڑا مدرسہ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا تھی, اللہم فقہ فی الدین وعلمہ التأویل, کہ پروردگار انہیں قرآن کریم کا اور دین کا علم عطا فرمائیے. تو اللہ تبارک و تعالی نے خوب عطا کیا. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ پھر میرے وہ دوست کبھی میرے پاس آتے تھے اور مجھے کہتے تھے کہ عبداللہ تم سمجھدار تھے, تم بہت آگے نکل گئے اور میں تو ان چیزوں میں لگ گیا, تو میں آج تک وہی کڑا ہوں. اس لیے ہمارے ان بچوں نے اور ہماری ان بچیوں نے یہ علمی سفر جو طے کیا تو کتنی مشقتیں اٹھائی. کم از کم 8 سال انہوں نے دیے ہوں گے, کم از کم 8 سال, ورنہ تو ایک لمبا سلسلہ ہے جو ہمارا 16 سالہ نصاب ہے, 16 سالہ نصاب ہے, یہ ایک لمبا سلسلہ ہے. یعنی اس میں کتنی مشقتیں انہوں نے اٹھائی ہوگی, ان کے والدین نے اٹھائی ہوگی, ان کے خاندان نے اٹھائی ہوگی, آج یہاں تک ان کو پہنچایا. تو اللہ تبارک و تعالی جب یہ اعزاز انہیں دے رہے ہیں, اس اعزاز کے پیچھے ان کی وہ محنت ہے, ان کی وہ ماضی ہے. اللہ تبارک و تعالی ان محنتوں کو قبول فرمائے. بس ایک دو مختصر عرض اور کروں مزید.
حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کا اثر ہے، فرماتے ہیں انی لأحسب الرجل ینسى ما كان يعلمه، بس اوقات میں سمجھتا ہوں کہ ایک آدمی اپنا حاصل کردہ علم بھول جاتا ہے، انی لأحسب الرجل ینسى ما كان يعلمه بخطيئة يعملها، اس کا سبب کیا ہوتا ہے؟ وہ گناہ جو انسان سے سرزد ہوتے ہیں، اس لیے علم اور گناہ، گناہوں کی سیاہی اور علم کی روشنی، ان دونوں کے راستے بالکل الگ الگ ہیں۔ اگر ہم علم کے اس راستے پر استقامت چاہتے ہیں اور اس علم کا فائدہ ہمیں چاہیے ہو، تو اس کا طریقہ یہی ہے کہ ہم گناہوں سے اپنے آپ کو دور رکھے۔ لِأَنَّ الْعِلْمَ نُورٌ مِّنْ إِلَٰهِ وَنُورُ اللَّهِ لَا يُعْتَى لِعَاسِ، اور اللہ تبارک و تعالی کا نور ہے علم، تو نور میں کسی گناہگار کا حصہ نہیں ہوتا۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ہر طرح کے امراض اور بیماریوں سے اور روحانی جسمانی بیماریوں سے اور گناہوں سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے۔ جب گناہوں سے ہم دور ہوں گے انشاءاللہ، تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں علمی ترقی بھی عطا فرمائیں۔ مشاہدہ ہے، سب جانتے ہوں گے کہ نابینا آدمی جو ہوتا ہے، نابینا آدمی اس کی قوت سماعت اور قوت حافظہ یہ دونوں بہت مضبوط ہوتی ہیں۔ میں نے جس استاد مرحوم حافظ غلام محمد صاحب رحمہ اللہ کے پاس حفظ کیا، تو وہ فرماتے تھے کہ میں کاٹلنگ تک سنتا ہوں۔ کاٹلنگ 8 کلومیٹر دور تھا، ہمارے ایک دوسرا گاؤں ہے، 8 کلومیٹر دور تھا۔ کہتے تھے میں کاٹلنگ تک سنتا ہوں، یہ تو خیر ایسی یعنی ایک محاورتن وہ بولتے تھے، لیکن حقیقتن ہم مسجد میں بیٹھ کے کوئی بات کر رہے ہوتے تھے، تقریباً 250 گز پر ان کا گھر تھا، اور وہ گھر میں ہوتے تھے، وہاں سے وہ آ کر وہ کہتے تھے، کیا کہہ رہے تھے تم؟ قوت شامہ بھی ان کی بڑی مضبوط ہوتی، ہمارے کپڑے لٹک رہے ہوتے تھے، ہم چھوٹے چھوٹے تھے، کپڑے لٹک رہے ہوتے تھے، یوں سن کے بتاتے تھے فلاں کے کپڑے۔ یہ جو قوتیں ہوتی ہیں، پھر بالخصوص میں آنا چاہ رہا ہوں قوت حافظہ پر، عموماً جو ہماری بعض درسگاہوں میں بھی ہوتے ہیں، ان کے قوت حافظہ بہت مضبوط ہوتا ہے۔ وجہ کیا ہوتی ہے؟ یعلم خائنۃ الاعین، آنکھ کی خیانت سے دور ہوتے ہیں، آنکھوں کے گناہ سے دور ہوتے ہیں، اس لیے اس کا اثر کہاں پہنچتا ہے۔ اب ہم اپنی ان اصل جو حقیقی قوا ہے، جو حواس باطنہ ہے، اس کی حفاظت ہم کریں گے حواس ظاہرہ کی حفاظت کے ساتھ۔ حواس ظاہرہ کی حفاظت ہمارے ہاتھوں میں، جب ہم اس کی حفاظت کریں گے اللہ تبارک و تعالی ہمارے حواس باطنہ کی حفاظت کریں گے۔ میں ایک آخری گزارش والدین کی خدمت میں ایک واقعہ ذکر کرتا ہوں، اسی پہ پھر بس کروں گا۔ ایک مختصر واقعہ تو طویل ہے، میں مختصر ذکر کرتا ہوں۔ میرے سب بھائی اور سب بہنیں، مائیں ایک نام سے بہت واقف ہوں گے، ہر مسلمان کے دل و دماغ میں وہ نام ہونا چاہیے، حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمہ اللہ تعالی۔ عمر ابن عبدالعزیز رحمہ اللہ تعالی بنو امیہ کے شہزادے تھے، اور پہلے مدینہ منورہ کے اور پھر حجاز کے گورنر رہے۔ سن 99 ہجری میں سلیمان ابن عبد الملک کے بعد ان کے پاس خلافت آئی۔ خلافت جب ان کے پاس آئی، یہ بات سب سنیں، خصوصاً ایک والد اور ایک والدہ کے لیے اس میں بڑا درس، بحیثیت ایک والد اور ایک والدہ کے یہ میرے لئے بڑا سبق ہے۔ سن 99 ہجری میں جب ان کے پاس خلافت آئی ہے، تو انہوں نے اپنا سارا مال وقف کیا بیت المال، اور اپنی بیوی حضرت فاطمہ جو بھی شہزادی تھی، ان کو بھی کہا کہ سارا مال وقف کر دیں۔ یہ نوبت آئی، ہمارے بچے اولا میں الطریقۃ العصریہ میں پڑھتے ہیں، یہ نوبت آئی
کہ عید کا دن ہے اور بچوں کے لیے نئے کپڑے نہیں. لیکن بچوں کی تربیت کیسی تھی؟ اسی طریقۃ العصریہ کے قصے میں ہے کہ حضرت عمر ابن عبدالعزیز رو رہے تھے تو بیٹے نے پوچھا ابا جان آپ کیوں رو رہے ہیں؟ فرمانے لگے انی اخشا ان ینکسر قلبک, مجھے یہ ڈر ہے کہ کہیں آپ کا دل نہ ٹوٹے. تو وہ بیٹا بھی ان کا تھا, کہنے لگے کہ ابا دل تو ان کا ٹوٹے جن کا دل تقوی سے اور ذکر الہی سے خالی ہو, میرا دل کیوں ٹوٹے گا؟ کیا ہوا جو کپڑے نہیں؟ کسی نے کہا کہ امیر المومنین, آپ امیر المومنین ہیں, آپ کے 11 بیٹے ہیں, کچھ تو چھوڑ کے چلے جائیں. کہا میں نے ان کو نیکی سکھائی ہے, تقوی سکھایا ہے. تقوی کا لباس اوڑھ کر جب یہ نیک بن جائیں گے, صالح بن جائیں گے, تو اللہ کا وعدہ ہے وہو یتولی الصالحین, صالحین کی کفالت اللہ خود کرتے ہیں. اب اگر یہ نیک صالح ہوں گے تو اللہ ان کی کفالت فرمائیں گے, نیک صالح نہیں ہوں گے تو میرے پیسوں سے بدماشیاں کرے یہ نہیں. یہ حضرت عمر ابن عبدالعزیز کی اپنی زندگی کی بات سنائی. اب میں آتا ہوں اس واقعے کی طرف جو میں سنانا چاہ رہا ہوں. بنو امیہ کی خلافت ختم ہو گئی, بنو عباس کا زمانہ آیا. سب سے پہلے خلیفہ ابو جعفر المنصور ہے. جب انہوں نے خلافت سنبھالی لوگ مبارکباد کے لیے آ رہے تھے. اس وقت ایک عالم تھے مقاتل ابن سلیمان, مبارکباد کے لیے آئے, بٹھا دیا, کہا آپ بڑے عالم ہیں کوئی نصیحت کر دیجیے. تو مقاتل نے پوچھا کہ امیر المومنین نصیحت میں کوئی سنی سنائی بات کروں یا آنکھوں دیکھا حال بتاؤں؟ تو وہ بھی عالم تھے ابو جعفر المنصور, فرمانے لگے حضرت وہ سنی سنائی تو ہم نے بھی سنی ہوگی پہلے, آپ کوئی آنکھوں دیکھا حال بتائیں تو ہمارے لیے نئی چیز ہوگی, اچھی بات ہوگی. فرمانے لگے کہ عمر ابن عبدالعزیز کا جب انتقال ہوا تو ان کی تکفین اور تجہیز کے لیے ان کے مال سے 5 دینار اٹھائے گئے. جب ہم نے ان کا مال گنا تو کل 18 دینار تھے. کتنے؟ 18 دینار. اس میں سے ہم نے 5 دینار اٹھائے اور اس سے تجہیز و تکفین ہو گئی. اس زمانے میں کپڑا بہت مہنگا ہوتا تھا. پھر مزید 4 دینار اٹھائے اور اس سے قبر کی کھدائی اور قبر کی خدمت ہو گئی. 18 میں سے 5 گئے اور پھر 4 گئے تو کتنے بچے؟ 9 بچے. کہا کہ پھر ایک کمیٹی بنائی گئی کہ امیر المومنین کا انتقال ہوا ہے, اب ان کا ترکہ تقسیم ہوگا. تو علماء کرام کی ایک کمیٹی بنائی گئی جس میں مقاتل ابن سلیمان کہتے ہیں میں خود بھی موجود تھا. ہم جب تقسیم کرنے بیٹھ گئے تو کل 9 دینار بچے تھے. 18 میں سے 5 پھر 4 کل بچے تھے 9 دینار. 11 بیٹوں میں ہم نے 9 دینار بانٹ دیے, تقسیم کر دیے. کا بات ختم ہو گئی. 101 ہجری میں حضرت کا انتقال ہوا ہے. پھر 101 سے 104 تک یزید ابن عبد الملک کی حکومت رہی اور پھر 105 تک. 105 میں پھر ہشام ابن عبد الملک آیا ہے جس نے کافی لمبی حکومت کی. 125 تک اس نے حکومت کی. ہشام ابن عبد الملک کا کہتے ہیں انتقال ہو گیا. انتقال جب ہو گیا تو پھر کمیٹی بنی تقسیم کے لیے. میں اس کمیٹی میں تھا. 11 بیٹے ان کے بھی, 11 بیٹے ان کے بھی. کہا کہ 11 بیٹوں میں سے ہر بیٹے کو 1 ملین دینار ملا. کتنا؟ 1 ملین دینار. 10 لاکھ دینار ہر بیٹے کو ملا. اب فرق دیکھیں, وہاں 1 دینار بھی نہیں پورا مل رہا اور یہاں ایک ایک بیٹے کو 10-10 لاکھ مل رہے ہیں. کا بات ختم ہو گئی. چند دن کے بعد اعلان ہوا کہ ایک فوجی دستہ اسلامی لشکر رواں ہے, تیار ہے جنگ کے لیے, چندے کی ضرورت ہے. ایک کمیٹی بنائی گئی, اس کمیٹی میں بھی مجھے رکھا گیا. ہم مسجد میں بیٹھے ہوئے, لوگ اہل خیر آ رہے ہیں, مخیر حضرات چندہ دے رہے ہیں, جمع کر رہے ہیں.
کہہ رہے ہیں امیر المؤمنین ہم بیٹھے ہوئے تھے اور عمر ابن عبدالعزیز کے 11 بیٹوں میں سے ایک بیٹا آیا اور کہنے لگے کہ میری طرف سے 100 گھوڑے بما سارا ساز و سامان ساری ضروریات جو ایک فوجی کے ہوتے ہیں وہ سب ضروریات 100 مجاہدین میرے طرف سے ان کا خرچ کہا چندہ پورا ہو گیا ہم اٹھ گئے عصر مغرب کا وقت تھا عصر کا وقت تھا میں اسے بازار میں گزر رہا تھا اسی دن کا واقعہ ہے میں بازار میں گزر رہا تھا تو میں نے دیکھا کہ ہشام ابن عبد الملک کا ایک بیٹا ایک بڑے تاجر کے ساتھ کڑا ہے اور اس سے کہہ رہا ہے کہ آج کل حالات ہمارے بہت خراب ہیں میری کچھ مدد کیجئے یہ جو آج سر بازار مانگ رہا تھا یہ وہ لڑکا تھا جس کو اپنے والد کتنے چھوڑ کے گیا تھا 10 لاکھ اور وہ جس نے 100 گھوڑے بما سارے ساز و سامان کے دیے تھے یہ وہ لڑکا تھا جس کو اپنے والد نے ترکے میں کیا دیا تھا ایک دینار بھی نہیں تھا لیکن تقوی اور نیکی دی تھی میرے بھائیوں میری بہنوں ہم یہ اصل سرمایہ اپنی اولاد کو دیں قرآن کریم اصل سرمایہ ہے احادیث نبویہ سنت مطہرہ اصل سرمایہ ہے اگر اس سرمایے سے ہم نے اپنی اولاد کو مالا مال کیا کل یہی اولاد دنیا میں ہماری سرخروئی اور آخرت میں ہماری نجات کا باعث بنیں گے اور نہیں اگر ہم نے ہر جگہ سے بغیر حرام و حلال کی تمیز کیے ان کے لیے لاکھ ان کے پیٹ بھرنے کو اپنا مقصد بنایا تو دنیا میں بھی سکھ نہیں نصیب ہوگا اور آخرت کی رسوائی اور عذاب سے تو اللہ ہی ہماری حفاظت فرمائے میں بہت بہت مشکور ہوں حضرت محترم امام صاحب ان کے تمام برخورداران کا جنہوں نے مجھے یہ موقع عنایت فرمایا یہاں کے تمام اساتذہ کرام کا اور سب کو میری طرف سے بہت بہت مبارک ہو تمام فضلاء کرام اور فاضلات بچیاں ان کے والدین اور اہل محلہ اور تمام جتنے معاونین ہیں جن کے تعاون سے اور جن کی محنتوں سے جن کی دعاؤں سے آج یہ مدرسہ قائم دائم ہے اور یہ بچے اپنا پڑھا رہے ہیں الحمدللہ یہ سب ان کے لیے صدقہ جاریہ ہیں ان کے نام اعمال میں ہیں سب کو بہت بہت مبارک ہو اور سب کی محنتیں اللہ قبول فرمائے وما علینا الا البلاغ صلی اللہ علیہ وسلم